السلام علیکم. ہر سال کی طرح ایک بار پھر یہاں پر لیاقت آباد کے ایک علاقے میں عید میلاد النبی کی طرف سے جو ہے لنگر کا سلسلہ جاری ہے. ہر سال کی طرح جیسے کہ میں آپ کو بتاتی ہوں, گائیڈ کرتی ہوں کہ ہر سال کی طرح ان کا لنگر جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں تقسیم کیا جاتا ہے, ایک بار یہ پھر سلسلہ دوبارہ سے جاری. آئے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ممتاز سر؟ بہت اللہ کا شکر ہے. کیسا لگ رہا ہے ہر سال کی طرح ایک بار پھر؟ ہر سال بانٹ کے خوشی ہوتی ہے. میں بھی دیکھ رہی ہوں ہر سال سے. میں کتنے سالوں سے سلسلہ جاری ہے؟ 10-12 سال ہو گئے. اور میں یقیناً 4 سال سے یہ سلسلہ اپنی آنکھوں سے دیکھتی آ رہی ہوں. بہت زبردست قسم کا یہ سلسلہ ہے. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ اللہ کا بڑا کرم. کیسا لگا یہ لنگر کا سلسلہ؟ ہر سال آپ کرتے ہیں, کیا سوچتے ہیں؟ حضور پاک کے نام گائے جی. بہت خوشی ہوتی ہے ہمیں دیکھ کر. یہ سب کچھ حضور پاک کا, ہمارا کچھ بھی نہیں. بے شک بے شک بے شک. ہم لوگ لنگر کے اندر ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کیسا لگتا ہے آپ کو یہ؟ بہت اچھا لگتا ہے. صبح سے رات بھر کام وام ہوتا ہے. گائے وائے کا تو یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. مغرب کے بعد 9 بجے تک ہمارا چلتا رہتا ہے. 9 بجے تک 9-10 بج جاتے ہیں ہمارے کو صبح. رات کے 9-10-11 کبھی ایسا ہوتا ہے کہ 11 بجے. ہم نے پچھلے سال 11 بجے تک کرا ہے. 11:15-11 بجے تک رہے. تو جی یہ دیکھیں آپ. السلام علیکم. آپ کے بیٹے ہیں؟ بس بہت مزہ آتا ہے. شام تک چلتا ہے. بہت اچھا فیل کرتے ہیں. سارا دن مصروفیات رہتی ہوگی آج کے دن تو جی. یہ سلسلہ سنا ہے مغرب کے بعد تک یہ جاری ہی رہتا ہے جی ہاں. کب سے اسٹارٹ ہوتا ہے یہ سر؟ صبح 12 بجے سے ہوتا ہے, مغرب تک ہو جاتا ہے. ہمت نہیں. اللہ نے کتنی برکت ڈالی جی. بالکل بے شک بے شک. اللہ نے بہت برکت ڈالی. اللہ تعالیٰ آپ کے ہر لحاظ میں اسی طرح برکت ڈالتا رہے. ہماری دعا ہے یہ. آج چلتے ہیں آگے کسی سے بات کرتے ہیں. اچھا ہمارے کیمرہ مین آپ کو دکھا رہے ہیں سلسلہ کس طرح سے جاری ہے. یہاں پر جو ہے وہ لنگر جو ہے تیار ہو رہا ہے. بڑا مزہ آ رہا ہے. یہ لنگر جو ہے یہاں پر ریڈی ہو رہا ہے. بڑا اچھا لگا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بہت زیادہ ہی دھواں بھی ہو رہا ہے اس وقت. جو ہے وہ اچھا لگ رہا ہے سب سامان. یہاں پر آپ لوگ دیکھ سک رہے ہیں لوگوں کی کس طرح سے شرکت ہے. یہاں پر اتنی زیادہ رش ہے. یہاں پر نیاز جو ہے وہ تقسیم کی جا رہی ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائے کہ یہاں پر کس طرح سے رش اور کس طرح سے لنگر جو ہے وہ تقسیم کیا جا رہا ہے. جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ, گھر کو سجاؤ گھر کو سجاؤ, کر کے چرا کر کے چرا خوشیاں مناؤ. جھومو باربی کا چاند آیا باربی کا چاند. اچھا جی ہم لوگ ممتاز صاحب کے پارٹنر کے پاس ڈاکٹر صاحب کے پاس موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ جی. اچھا کتنے سال ہو گئے آپ کو اس لنگر میں پارٹنرشپ کرتے ہوئے حصہ ڈالتے ہوئے؟ 15 سال ہو گئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ میں دیکھ رہی ہوں بہت اچھی نیاز ہوتی ہے ہر سال کی طرح. اس سال بھی میں شرکت کر رہی ہوں اور سب کے انٹرویوز دے رہی ہوں. مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے موقع پر؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر ہر انسان کو خوش ہونا چاہیے اور خوشی منانی چاہیے اور ان کے لیے ختم درود دینا چاہیے. ان کے لیے درود شریف کا ذکر ہونا چاہیے. جتنا ہو سکے اتنا کم ہے. اور اللہ تعالیٰ آگے ہر انسان کو جو ہے ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کی امت میں پیدا کیا. اس سے بڑھ کے کوئی بڑی امت کوئی نہیں ہونی ہے. نہ کسی کی نہ کوئی مذہب ہے نہ کچھ بھی نہیں ہے. سب سے بہترین دنیا میں بہترین مذہب ہمارا اسلام ہے. اور اللہ کا بڑا احسان ہے کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوئے. اور ہمیں بڑی خوشی ہے. ہم تمام تہوار جتنے بھی ہوتے ہیں ہمارے, ہم ان سب سے زیادہ خوشی جو ہے اور سب سے بڑا تہوار جو وہ آج کا ہی ہے. بے شک بالکل ٹھیک کہا ہے سب نے کہ ہم لوگ جو ہے یہ ہمارے لیے بہت بہترین تہوار ہے. کیا کہنا چاہو گے آپ؟ دیکھ لیں آپ یہ کیا آج کے سامنے ہے سب کچھ. آپ سب دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے یہاں. مطلب ماشاء اللہ مصروفیات ہے. اتنے سارے لوگ ہیں. ایک منٹ کی بھی جگہ اور راستہ نہیں یہاں سے باہر جانے کا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور کیا کہنا چاہیں گے؟ بھائی یہی ہے آپ کے سامنے جو کچھ ہے آپ دیکھ لیں. ہمارے سامنے ہے. چلے ہم لوگ ایک میڈم سے بات کرتے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب کی وائف ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا
نام ہے آپ؟ میرا فہمیدہ منیر، ڈاکٹر فہمیدہ منیر. ڈاکٹر فہمیدہ منیر جی، فہمیدہ صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کے دن کے بارے سے؟ آپ لوگ کب سے آ رہے ہیں یہاں پر؟ ہم تقریباً 15 سال ہو گئے. اچھا جی، لگتے آج کی ہمیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے عید ہماری آج ہے، عید سے بھی بڑھ کر دن لگتا ہے ہمیں. ہمیں عید کی اتنی خوشی تھی جتنی آج خوشی. ہم سب اٹھتے، کپڑے پہنتے، نہاتے، صبح سے نماز کے بعد ہمارے گھر میں اقوام ہوتا ہے کہ ہم گوچے کا ذکر کرتے ہیں. اور پھر یہاں سے کب تک فارغ ہو جاتے ہیں آپ لوگ لنگر تقسیم کرنے کے بعد؟ جی اس ٹائم کافی زیادہ پر بھی کوئی نہیں، 4-5 بج جاتے ہیں. جی 4-5 بج جاتے ہیں اور صبح سے ہی اسٹارٹ ہے، ویسے تو مغرب تک ہی ختم ہوتا ہے. خیر ہم آگے چلتے ہیں. اور ہاں ان سے بات ہو گئی تھی میری، ہاں ان سے ہو گئی تھی. جی چلے جی، ہم لوگ آپ کے انٹرویوز آپ تک پہنچاتے ہیں. اچھی بات ہے، ہاں مسلمانوں کے لیے کہ آج کے دن لوگ دودھ شیو کا ورت رکھیں. اور ہمیں ظاہر ہے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اپنی عزت، جان، مال، ماں باپ سے سب سے زیادہ ابھی ہم نے ڈاکٹر صاحب اور ڈاکٹر صاحبہ سے بات کی، آئے ہیں ان کے صاحبزادے سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ بتائیے کہ آپ لوگ کب سے شرکت کر رہے ہیں یہاں پر؟ ہم لوگوں کو 10 سال ہو گئے ہیں اتنا تک. جی کیسا لگتا ہے آج کا تہوار، یہ نیاز کا سلسلہ؟ بہت اچھا لگتا ہے یہاں پہ لوگوں کا جو ہے جذبہ دیکھ کے ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ لوگ بہت خوش ہوتے ہیں ہم لوگوں کو یہاں دیکھ کے. بہت اچھا لگتا ہے، بہت اچھی فیلنگز ہوتی ہیں، بس لوگوں کو دیکھ کے ہمارا بھی دل خوش ہو جاتا ہے. لوگوں کو دیکھ کر ان کا بھی دل خوش ہوتا ہے. بہت اچھا لگا ان سب سے بات کر کے، مجھے بہت اچھا لگا. اب آگے بڑھتے ہیں اور آگے لوگوں سے بات کرتے ہیں. کر کے چراغا خوشیاں مناؤ، جھومو بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند، بارہویں کا چاند آیا، بارہویں کا چاند. آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا، آمد مجتبیٰ مرحبا مرحبا، آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا. آمد صاحب کے گھر پر اس وقت موجود ہے، اس وقت ان کے گھر میں لنگر کے حوالے سے جو ہے گیسٹ آئے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے آئے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ، کیا نام ہے آپ؟ میرا نام مریحا ہے. میں بالکل ٹھیک ہوں. کیسا لگ رہا ہے لنگر؟ بہت اچھا، مزہ آ رہا ہے. بہت سے آ رہی ہو؟ کل رات کو آئے. کل رات کو آئے اور دعوت میں کب سے آ رہے ہو؟ آنا ہو رہا ہے مطلب. کتنے سال ہو گئے آپ کو؟ کافی سال ہو گئے، 5 سال. 5 سال ہو گئے، مزہ آتا ہے؟ اب یہاں کیا دیں، یہ بھی دیکھیں کیوٹ سی ہے ہمارے پاس. آپ کا کیا نام ہے؟ وریشا. وریشا، وریشا آپ کیسے ہو؟ میں فائن. کیسا لگ رہا ہے دعوت میں آ کر؟ بہت مزہ آ رہا ہے. مزہ آ رہا ہے، عید سے بھی زیادہ مزیدار دن ہے نا. جی کیا لگتے ہیں ممتاز صاحب آپ کو؟ خالو. خالو، اچھا جی. ممتاز صاحب ان کے خالو ہیں، ان کو بڑا مزہ آ رہا ہے. دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ یہاں پر سب فوج موجود ہے، بڑا مزہ آ رہا ہے یہاں پر. چلے جی، پھر سے ہم لوگ کسی نئے مہمان سے بات ہوتی ہے ہماری، جب تک کے لیے ہم لیتے ہیں ایک شارٹ بریک. چاند آیا بارہویں کا چاند آیا بارہویں کا چاند آیا بارہویں کا چاند، جھنڈے لگاؤ جھنڈے لگاؤ.